انٹرنیشنل مارکیٹ بارڈر ٹاؤن ایکسٹینشن ایم بلاک کے تاجر سراپا احتجاج بن گئے. تجاوزات کے خلاف آپریشن کی آڑ میں تاجروں سے بھتہ وصول کرنے کا الزام عائد کر دیا. مظاہرین نے الزام لگایا کہ چھوٹے دکانداروں سے 500 روپے جبکہ بڑے اسٹال سے 1000 روپے بھتہ وصول کیا جاتا ہے. تاجروں کا کہنا ہے کہ آپریشن کلین اینڈ گرین لاہور کی بھرپور حمایت کرتے ہیں, لیکن صدر مارکیٹ اور ٹی ایم او کی ملی بھگت سے بھتہ نہ دینے والے اسٹالس بند کر کے چھوٹے تاجروں کا معاشی قتل کیا جا رہا ہے. اس وقت موقع پر جو بھی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ایل ڈی اے کا لگتا ہے اور ٹی ایم او کے ڈپارٹمنٹ لگتے ہیں, وہ ایل ڈی اے اور ٹی ایم او کو ان کے میئر کے نام پہ پیسے وصول کر کے بتا کوری کر رہے ہیں. مظاہرین نے ہاتھوں میں بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر اعلیٰ حکام سے انصاف کی اپیل اور بھتا مافیا سے چھٹکارا دلانے کے نعرے درج تھے. کیمرہ مین سلمان راجہ کے ساتھ اویس ورک, لاہور نیوز.